ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ناظرین قرآن کی یہ آیت آپ پڑھے ہوں گے یا نماز میں بار بار سنتے بھی ہوں گے، لیکن اسی نماز سے قبل جب ہم وضو کرتے ہیں تو ہمارا پانی کے ساتھ کیا رویہ ہوتا ہے؟ ذرا سوچو، پانی کے اس عظیم نعمتوں کو نوازنے والے کی عبادت کے لیے ہمارے یہ کیفیت ہے جس کے بارے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار اس طرف تاکید کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر کوئی شخص رہتے ہوئے نہر سے بھی وضو کرے تو پانی کو اسراف نہ کرے. سوچیے اس معاملے میں ہماری یہ حال ہے، تو دن بھر کے عام موقع پر چاہے وہ شادی بیان یا کسی پروگرام کے موقع پر پانی بوٹلز کے بجائے بیجا استعمال ہو، یا گھروں اور سروس سینٹر میں گاڑیوں کے صفائی کے دوران کیے جانے والے پانی کے بیجا اسراف جو ہم کرتے ہیں، اگر اس سے باز آ جائیں تو قرآن کی اس وعید سے بچ سکتے ہیں جو آیت